अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन और मेरे साथ तारिक मतीन साहब हैं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मुसवामे कत्ल केस के मरकज़ी मुलज़िम रहमान से मुतालिक। और चूँकि इनको आज मैंने इस वीडियो में लाने का फ़ैसला इसलिए किया कि अदालत में एक तरफ कामरान कुरैशी साहब अगर किसी के हक़ में नारे लगा रहे थे तो वो जज ज़ाकिर हुसैन साहब थे, और अगर दूसरा किसी का नाम ले रहे थे वो तारिक मतीन साहब के नाम लेते थे बार बार अदालत में आके। और इवन कि उन्होंने कई दफ़ा ये भी कहा वहाँ पर कि जब कोई भी इंसिडेंट होता है या कोई हैपनिंग होती है उनके घर पे, तो जब 15 पे कॉल करते हैं तो एक फ़ोन पे एक कॉल पे 15 होती है और दूसरी कॉल पे तारिक मतीन साहब होते हैं। तो तारिक मतीन साहब क्यों होते हैं 15 पे भी जब कॉल हो रही होती है, और उसके बाद फिर दूसरे इश्यूज़ भी जब कामरान कुरैशी साहब के साथ रूनुमा होते हैं, तो क्या वजह है, सारी तफसीलात इनसे जानेंगे। और फिर इस केस के फैक्ट्स के ऊपर भी बात करेंगे कि क्या कुछ हो सकता है, केस जिस तरह हाई प्रोफाइल हो चुका है। तारिक भाई, आपका बेहद शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया और तौबा भी कर ली फ़ौरनी। तो सूरत हाल क्या है ये? अगर वो कहते हैं अगर कोई जुडिशरी में कोई ईमानदार है तो वो ज़ाकिर हुसैन साहब हैं जिन्होंने रिमांड नहीं दिया था और रहमान को जेल भेज दिया था। अब दूसरे नंबर पर अगर उनको कोई पसंद आ रहा है यूट्यूबर्स में से, सहाफ़ी में से या मीडिया के जो फ्रेंड्स हैं उनमें से, तो वो कहते हैं तारिक मतीन साहब हैं, इसके अलावा कोई और नहीं है। कई वीडियोज़ खुद हमने अपने मोबाइल से भी रिकॉर्ड की और वहाँ पर हमने अपने कानों से भी सुना। तो क्या वजह है कि वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं? अच्छा, ये कामरान कुरैशी जो हैं, ज़ाहिर है कि ये नज़र आए हमें अरमगान की गिरफ्तारी के बाद, और इनकी वो जो था ना मार थप्पड़ अपना गाल पेश करते हुए, या ये कि जज के रूम में बहुत देर तक बैठे हुए थे, ये जो चीज़ें वायरल हुई इनकी, तो हमने ये देखा कि एक ज़रा अजीब व गरीब सा कैरेक्टर है। तो फिर मैंने, चूँकि अगर आप किसी स्टोरी पे बात कर रहे हैं तो उस स्टोरी से रेलेवेंट जो लोग हैं, उससे जो रिलेटेड लोग हैं, आपकी कोशिश होती है उनसे भी बात करें, उनका मौक़िफ़ भी दे सकें। तो मैंने कहीं से किसी से इनका नंबर मांगा, मुझसे लिया था तो अच्छा, आपने मुझे इनका एक नंबर दिया जी। वो इनका लोकल नंबर था जिस पर लिखा हुआ था इनवाइट टू व्हाट्सएप, यानी उस नंबर पे ये व्हाट्सएप पे नहीं थे। मैंने इनसे रब्ता किया और बड़ी दिलचस्प कॉल हुई। मैंने इनको फ़ोन किया, पहली कॉल थी। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, कामरान कुरैशी बात करें? अभी तक तो कामरान कुरैशी बात कर रहा हूँ। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा हम साहब, मेरा नाम तारिक मतीन है, मैं कैसे मान लूँ? अच्छा, मुझे लगा कि शायद ये मुझे जानते भी हैं, कि थोड़ा बहुत अगर 2-4 लोग जानते हैं तो ये भी जानते होंगे। तो मैंने कहा मैं आपको एक लिंक भेज दूंगा, आप देख सकेंगे कि मैं वही तारिक मतीन हूँ, और ये जो नंबर है मेरा, ये व्हाट्सएप पर है। जब आप उस लिंक पे मुझे देख लेंगे, इस नंबर पे मुझे देख लेंगे, तो ये सबूत मिल जाएगा आपको कि मैं वही तारिक मतीन हूँ। अच्छा बताइए, मुझे तो भाई ऐसी कॉल भी आती है, बंदा कहता है मैं IG सिंध हूँ, फिर वो बिलाल टेंशन निकलता है। अच्छा, मैंने कहा अच्छा, ये बिलाल टेंशन से तारुफ था। खैर, इनसे मेरी थोड़ी देर में व्हाट्सएप पर बात हो गई। इनका एक इंटरनेशनल नंबर था, उसके ज़रिए उन्होंने फ़ोन किया। पहली जो चीज़ उन्होंने कही ना, वो थी हाय बडी। अच्छा, मैंने हाय बडी से खैर बात शुरू की। उसके बाद जो है वो हमारी ये गुफ्तगू हुई है उस रोज़ भी कोई 30 मिनट्स। अच्छा, फिर मुझे लगा एक लम्हे पे यार मुझे बाकी काम भी करने, तो ठीक है, दिस कन्वर्सेशन शुड कम टू एन एंड, लेकिन ये हो नहीं रहा था। इनसे वो बातचीत होती रही। फिर उसके बाद इन्होंने मुझे अगली सुबह फ़ोन किया, मतलब मेरी एक वीडियो देख के थोड़ी देर बाद मुझे फ़ोन किया, अगली सुबह फ़ोन किया। अब ये चंद घंटों में 3 कॉल्स हो गई थी। फिर ये बेतहाशा फ़ोन्स करने लगे, ये बताना है, वो बताना है, एक वकील से मुलाकात हुई, और ये एक एक चीज़ की। अब इन्होंने जो ग्रुप बनाया हुआ है जिसमें आप भी हैं। नहीं, मैं नहीं हूँ। आप नहीं हैं? अच्छा, मैं उस ग्रुप में हूँ। ये उस ग्रुप में, और इन्होंने 2 ग्रुप बना लिए हैं। एक ग्रुप तो मैंने एग्जिट किया, इन्होंने मुझे एग्जिट करने के बाद भी मैसेज किया। फिर एक नया ग्रुप बना लिया इन्होंने, उसमें भी मैं हूँ, और उसमें कोई 300 लोग हैं, अमेरिकन भी हैं उसमें कुछ शामिल है। ये उन ग्रुप्स में मुख्तलिफ चीज़ें डालते रहते हैं, और वो चीज़ें होती हैं, यानी मुमकिन है कि अपने धोबी का बिल भी उसमें डाल देंगे, उसमें कुछ भी डाल देते हैं। यानी अगर ये किसी एनएलई को हिदायत दे रही ना कि वीडियो को 3 हिस्सों में कट करो, तो वो भी होता है इसको 3 हिस्सों में कट करके मुझे भेजो इसको 3 हिस्सों में कट करके मुझे। भाई आपको मैं कैसे मान लूँ आप रियाज सुहेल हैं? आपका नंबर तो मेरे पास बिलाल टेंशन के नाम से सेव्ड है। यानी इनके पास मल्टीपल कॉल्स आई होंगी, इन्होंने किसी कॉल को बिलाल टेंशन सेव कर लिया। अब गलती से रियाज सुहेल साहब थे, BBC वाले, बड़ा नाम है। अब किसी ने इनको फ़ोन किया कि भाई आपको क्या हो गया, आप रियाज सुहेल को नहीं जानते, इतना बड़ा नाम है। वो कहने लगे भाई मैं क्या करूँ, मेरे पास तो बिलाल टेंशन सेव्ड है। कहने यार आप उसको बिलाल टेंशन कह रहे हैं, अजीब व गरीब आदमी है। ये इनसे बातें हो रही थी, और ये यही काम सारी ऑडियोज़, यानी किसी से बात करें तो उसकी ऑडियो भी उस ग्रुप पे डाल रहे हैं। तो अगर वो तो लोगों की प्राइवेसी का भी मसला है, ये सब चीज़ें उस ग्रुप में डाल रहे थे। इन्होंने जब मुझे फ़ोन किया ना, और इनके घर पे पुलिस आ गई थी रात 1:30 पौने 2 बजे, और इन्होंने चीखें मारना शुरू की, तारिक देखो, तुम इसको रिकॉर्ड करो, ये कहीं महफूज कर लो, मेरे घर पे पुलिस आ गई है तारिक।
اور میں یہ پولیس سے بات نہیں کروں, بند کر دو. ابھی آپ نے کسی ملازم کو ہدایت دے رہے ہیں, بند کر دو دروازہ, آرمی کو بلاؤ, آرمی آئے گی, آرمی آئے گی, آرمی کو بلاؤ, آرمی کے آنے پہ بات کروں گا. اب یہ کر رہے تھے. اب ان میں سے کچھ لفظ ممکن ہے مجھے چیخنے چلانے میں واٹس ایپ کال میں سمجھ نہ بھی آ رہے ہوں. طارق اس کو تم ریکارڈ کر رہے ہو. میں نے کہا میں کیوں ریکارڈ کروں گا بھائی. میں نے کہا آپ اس کو ریکارڈ کر لیں, اگر آپ کو لگتا ہے آپ کے ساتھ کچھ ناانصافی ہو رہی ہے آپ مجھے بتا دیجیے گا, میں بطور صحافی آپ کا موقف لوگوں تک پہنچا دوں گا. دیٹس واٹ آئی کین ڈو. ٹھیک ہے, میں نے ان کو یہ بتا دیا, ٹویٹ بھی کر دیا میں نے اس سلسلے میں. میری مصطفیٰ عامر کی والدہ سے جتنی بار بات ہوئی, 3 تلوار پہ مظاہرہ ہوا, اس کے علاوہ کچھ چیزیں ہوئیں, وہ مجھے بتاتی تھی, میں وہ بھی ٹویٹ کر کے لوگوں تک بتا دیتا کہ اس مظاہرے میں بھی شرکت کریں. یہی کر سکتے تھے. اس کے بعد جو ہے وہ میں نے ویڈیو میں بھی بتایا کہ یہ کہہ رہے تھے آرمی کو بلاؤ. اس کے بعد انہوں نے مجھے میسج بھیجا, کہنے لگے اور طارق متین صاحب یہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ پولیس سے بات نہیں کروں گا, آرمی کو بلاؤ, آرمی کو بلاؤ. اور پھر انہوں نے گانا شروع کر دیا اس کال میں, آرمی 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 کو بلاؤ, پہلے آرمی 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 کو بلاؤ. میں عجیب, آرمی میرے بیٹے کا نام ہے, ارمغان کو میں پیار سے آرمی. میں نے کہا یار خدا کا خوف, مجھے کیا پتا آپ کے بیٹے کا نام آرمی ہے یا نیوی ہے یا ایئر فورس ہے یا لیوی ہے یا پولیس ہے آپ کے بیٹے کا نام, یا سیکیورٹی گارڈ ہے آپ کے بیٹے کا نام, یا چوکیدار ہے یا دروغہ ہے, اور بھی رہ گیا اس فلم سے حوالدار ہے. مطلب آپ کا بیٹا نتھو رام ہے, مجھے کیا بھائی, مطلب آپ کے بیٹے نے ایک مرڈر کر دیا ہے. رپورٹڈلی وہ مان بھی رہا ہے. اچھا رپورٹڈلی اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پولیس کی حراست میں دیے گئے بیان کی قانونی حیثیت کچھ بھی نہیں ہوتی, ایز لانگ ایز وہ میجسٹریٹ کے سامنے ہو اور میجسٹریٹ اس کو عدالت میں ٹیسٹیفائی مزید کر دے. یہاں جی آزادانہ ماحول میں میرے سامنے مانا تھا. تو اسی لیے ہم کہتے ہیں نا کہ یار ابھی پکچر باقی ہے. بالکل. تو ارمغان نے رپورٹڈلی مان لیا ہے. تو یہ جو کامران قریشی ہے بڑی دلچسپ چیز ہے. میں کسی سے کہہ رہا تھا آپ نے ایسا کردار اور بھی دیکھا ہے؟ آج تک مجھے یاد نہیں پتا کہ کوئی ایسا ہے. میں آپ کو یاد دلاؤں گا, آپ کو فوراً یاد آ جائے گا. دیکھا ہے آپ نے الطاف بھائی, گانا بھی شروع ہو جاتا ہے, گانا بھی شروع ہو جاتا ہے, وہیں پہ ڈانس بھی شروع ہو جاتا ہے, ایک پپی ادھر ایک پپی ادھر, اور پھر اس کے بعد جو ہے پیارے پیارے بچوں کو, پیارے پیارے بچوں کو. الطاف بھائی بھی ایسے ہی نا, غیر متوقع چیز جو آپ. اچھا الطاف بھائی ایسے اس لیے ہے کہ الطاف بھائی بہت زیادہ ذہین ہے, اور الطاف بھائی کو پتا ہے کہ ہماری پبلک کو کیا چیز چاہیے, تو الطاف بھائی وہ کر رہے ہیں. اب یہ جو ہے نا, یہ بھی چھوٹا موٹا ذہین آدمی ہے, اس کو کم از کم اس بات کا کریڈٹ دینا چاہیے کہ اس کے نروز بڑے مضبوط ہیں. یعنی بیٹا آپ کا 302 کے کیس میں 1, پولیس پر حملے کے کیس میں 2, سائبر کرائم کے کیس میں 3, اغوا کے کیس میں 4, پھر اس کے بعد آپ کا بیٹا ڈرگس کے کیس میں, وہ مطلب کوئی 5-6 کیسز میں, اور پرانے کیسز بھی کھل رہے ہیں اس کے جن میں وہ مفرور ہے. آپ کا بیٹا 7-8 اکاؤنٹس میں پولیس کے پاس ہے, اور اس پہ آپ کے نروز اتنے مضبوط ہیں کہ آپ جب کہتے ہیں اس ملک کا پہلا راک سٹار تھا, وہ کہتے گانا گاؤ, تو وہیں پہ کھڑا ہو کے گانا شروع کر دیتا ہے. ٹپیکل الطاف بھائی والا مٹیریل ہے یہ. سچویشن یہ ہے کہ دیکھیں جو عدالت میں ہم نے دیکھا وہاں پروسیکیوشن کے لوگ بھی کہتے ہیں, ایون کے تفتیشی افسر بھی کہتے ہیں, اور مجھے بھی مخاطب کر کے اور بھی کئی لوگوں کو ڈائریکٹ وہ دھمکا بھی دیتے ہیں کہ میں تمہیں دیکھ لوں گا. اچھا اب باقاعدہ اس معاملے میں جو آخری پیشی ہوئی تھی, پمپکن کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ پمپکن جو ہوتا ہے جی, اسے اردو میں کیا کہتے ہیں؟ کدو. یہ جو دھمکیاں دے رہے ہیں نا, ان دھمکیوں کے بعد آپ بھی وہی بول دیا کریں اس سے, جو پمپکن کو اردو میں کہتے ہیں. اس لیے کہ میری بڑے ریلیونٹ لوگوں سے, پولیس میں بھی, اب اتھر کے کیس سے اندر وہاں پر بھی دعا سلام ہے, اور باقی دیگر ریلیونٹ لوگوں سے بھی, تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ وہ جو ہوتا ہے نا, کراچی کی اردو میں کہتے ہیں بھرم ٹائٹ پتیلا خالی, ہے نا. تو یہ وہ کیس ہے, کچھ نہیں ہے, یہ بلا وجہ کی دھمکیاں دے رہا ہے. یہ جو ایک ڈالا والا لے کے گھومتا ہے یا ایس یو وی لے کے گھومتا ہے, وہ بھی ارمغان کی ہے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد جتنے بھرم ہیں وہ بھی ارمغان کے ہیں, اور بھائی صاحب جو ہیں وہ فارغ آدمی ہیں ان کے اپنے وکلا کے مطابق, اور سب کو انہوں نے ٹوپیاں کرا رکھی ہیں. وکیل تو بہت طرح کے آگے پیچھے گھومے تھے, زیادہ تر وکلا کی کوشش تھی کہ کیس مجھے مل جائے, یہ تھے کہ مجھے مل جائے, بہت سارے لوگ آگے پیچھے گھومے. تو یار پبلسٹی اچھی خاصی نا, فری کی پبلسٹی ہے, کیس ہائی پروفائل بن گیا ہے, ٹھیک ٹھاک میڈیا کوریج مل رہی ہے, تو اس لیے وکیل کو ایک اچھی خاصی کوریج مل جائے گی. تو وکیل کو شہرت ملے گی, میڈیا پہ آنے کا موقع ملے گا. ایک کیس شاید وہ فی سبیل اللہ لڑ لے گا ان کا, لیکن 10 کیسز آگے کے مل سکتے ہیں نا.
تو وکیل نہیں کے تو لیے وہ یہ ارب اپرچونٹی ہے. پتی ہیں، جس طرح کی رپورٹس آئی ہیں تو کھرب پتی بھی ہیں، پتنی ارب پتی ہیں، کیا کچھ ہے، تو کیا وہ وکیل کو فیس افورڈ نہیں کر سکتے؟ یار وہ پیسے ہیں ارمغان کے پاس، ان کے پاس اچھا ہو سکتا ہے ان کے پاس پیسے ہوں. جو مجھے پتا چلا ان کے پاس جو ہے وہ، جو انہوں نے خود بھی ایک بار نہیں کہا کہ نام نہاد ارب پتی ہے بھائی، تو وہ جو نام نہاد ارب پتی کہہ رہے تھے، ان کے پاس نہیں ہے پیسے، اس کے پاس ہیں جو اس وقت لاک اپ میں، اور یہ لوگوں کو نہیں پتا، بتا دیتے. یہ اندر سے پتا چلا وہ بھائی وہاں پر پیٹزا بھی کھا رہا ہے مرضی کا، جس برانڈ کا چاہتا ہے اس کا منگواتا ہے. وہ وہاں کے ایف سی بھی کھا رہا ہے، میک ڈونلڈس بھی کھا رہا ہے، وہ کوک پیپسی وغیرہ سب چل رہی ہے، شاید باقی چیزیں بھی چل رہی ہوں ممکن ہے. اور چونکہ جس چیز وہ کا ایک شوق تھا بچوں وہ بھی مل رہا ہوگا. کچھ بچوں نے وہ منگوا لی، ایک میم بنائی ہوئی ہے، فاطمہ کے بھائی کو نہیں جانتے، وہ آج کل بڑی وائرل چل رہی ہے. تو پولیس والے فاطمہ کے بھائی کو جانتے ہیں، تو وہ ان کی تصویریں دیتا رہتا ہے پولیس والوں کو، اور وہ سارے کام اس کے ہوتے رہتے ہیں. تو وہ وہاں، آپ نے ایک چیز دیکھی ہے، آپ خود وہاں موجود ہوتے ہیں جب یہ موبائل کے آس پاس ہوتا ہے اور کہہ رہا ہوتا ہے ارمغان یہ بتاؤ، آپ اس فوٹیج کو بھی دیکھیں، اور آپ تو خود آئی وٹنس ہے. یہ ارمغان اس سے بات کرتا ہے؟ بہت کم، بہت کم. ارمغان اس سے بات نہیں کرتا. ارمغان نے اس کو رپورٹڈلی کہا ہے کہ مت آنا میرے سامنے. ارمغان نے اس سے بڑے برے لفظوں میں بات کی ہے باپ سے. ٹیننسی ایگریمنٹ گھر کا اس کے نام پر ہے، لیکن رہ رہا تھا ارمغان. تو یہ جو بھائی صاحب جتنے دعوے کر رہے ہیں نا، ان دعووں میں سے شاید بہت ہی کم چیزیں ہیں جن میں سچائی ہے. ارمغان کے حوالے سے میری 2 وکلا سے بات ہوئی، جن سے بات کی گئی تھی ان کی جانب سے، کامران قریشی کی جانب سے. انہوں نے بھی کہا کہ جب ڈیل کرنے کی بات آئے گی نا کیس کو فار دا مانیٹری میٹرز، تو ہم ارمغان سے بات کریں گے، ان سے بات نہیں کریں گے. ان کے ارادے تو کچھ اور ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں. اچھا، اس کیس کو جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں مختلف اینگل ہیں، تو ایک طرف جیسے پولیس پراسیکیوشن پہ بھروسہ نہیں کر رہی، پراسیکیوشن پولیس پہ بھروسہ نہیں کر رہی، اور یقیناً ایف آئی اے پولیس پہ بھروسہ نہیں کر سارے ایک دوسرے پہ، کوئی کسی پہ بھروسہ نہیں کر رہا، سبھی ایک دوسرے پہ یہ شک کر رہے ہیں یا ایک دوسرے کو شک کی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ جو بھی اس کیس میں ہاتھ ڈالے گا مال بنائے گا. تو مصطفیٰ عامر کے قتل کیس کے معاملے میں جو والدین سوشل میڈیا پہ نظر آتے ہیں انٹرویو دیتے ہوئے، تو کیس اتنا اسٹرانگ ہونے کے باوجود، پبلک سپورٹ، میڈیا کے سپورٹ ہونے کے باوجود، ان کی طرف سے کوئی پیروی کرنے کے لیے عدالت میں نہیں آ رہا کہ کیس میں کہیں کوئی ویکنیس ہو، کوئی بھی گیم کرنے کی کوشش کر رہا ہو، چاہے انویسٹیگیشن کے اینڈ سے ہو، پراسیکیوشن کے اینڈ سے، یا کسی بھی اینڈ سے، تو اس میں مداخلت کرے اور اس چیز کو کریکٹ کروائے، کیونکہ ٹرائل آگے چلنا ہے. جس طرح آپ نے فرمایا کہ میڈیا پہ، سوشل میڈیا کے جو بیانات ہیں یا جو اعتراف جرم ہے، اس کی عدالت میں کوئی حیثیت نہیں ہے. تو ظاہر ہے کیس مضبوط کرنے کے لیے پہلے فائل تیار کرنی پڑے گی، اس کے لیے تو ان کی جانب سے کوئی پیروی ہو نہیں رہی. تو اتنا بڑا مضبوط کیس جس میں اتنے لوگوں کی سپورٹ ہو، پوری دنیا سے کیس مانیٹر کیا جا رہا ہو، والدین سیریس نہیں لگا رہے. دیکھیں بات یہ نا کہ فہیم صدیقی صاحب حقائق نکال کر لائے. پولیس والوں سے ہم نے بات کی تو انہوں نے بتایا، اے این ایف والوں سے بات کی انہوں نے بھی بتایا کہ وہ جو باربیکیو ٹونائٹ کی پارکنگ میں چھاپا مارا تھا، مصطفیٰ لے کر وہاں گیا تھا، اور وہاں پر بھی ایک کیریکٹر تھا نوجوان جو بھاگ گیا، گاڑی چھوڑ کے پیدل بھاگ گیا. وہ باربیکیو ٹونائٹ کے سامنے زردہ بلاول ہاؤس ہے، اس کے بعد جھاڑیاں اس طرف سڑک کنارے، پھر پیچھے نکل جائیں آپ تو ڈی ایچ اے کی ان گلیوں میں بھاگنا وغیرہ وہاں آسان ہے. وہ بھاگ گیا. یہ مصطفیٰ بھی ایک بار گرفتار ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، غالباً جنوری 2024 کا وقت تھا. بالکل یہ سب کچھ ہو چکا ہے اس کیس میں. مصطفیٰ کا جو مرڈر کیس ہے نا، وہ نیچرلی اسٹرانگ ہے، اس کو کسی سپورٹ کی یا کسی چیز کی ابھی تک ضرورت نہیں ہے. بٹ اگر ارمغان کو اس کیس میں سزا ہو جائے، اگر، تو کیا آپ کا پیسے کی طاقت، رشتہ داری کی طاقت، عہدے کی طاقت، پھر اس کے بعد ڈیل کی طاقت، ان سب چیزوں سے آپ کا یقین نہیں اٹھ جائے گا؟ کیا ہم نے مجید اچکزئی کو نہیں دیکھا گاڑی میں تھا اور بعد میں ثابت کیا ہوتا گاڑی میں نہیں تھا؟ جی. کشمالہ طارق صاحبہ کی گاڑی سے جو ہوا تھا، 4 نوجوان گئے تھے جان سے، ختم ہو گیا تھا. ریمنڈ ڈیوس ختم ہو گیا تھا. ابھی نتاشا ختم ہو گیا تھا. بالکل. لاہور میں ایک اینکر کا کیس تھا، ختم ہو گیا تھا. پھر ہمارے سامنے اور بھی مثال، بورڈ بیسن پہ مری نے تشدد کیا، سوشل میڈیا پہ بالکل وائرل صلح ہو گئی. صلح ہو گئی. شاہ زیب قتل کیس، شاہ رخ جتوئی، جی، ٹھیک ہے، ختم ہو گیا. مطلب باپ خود پولیس والا، سینئر پولیس آفیسر، ختم ہو گیا. تو اس کیس میں کیا ہوگا؟ دیکھیے میرا یہ اندازہ ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ یقین، اور یہ سسٹم یقین دلاتا ہے.
प्रोसिक्यूशन, पुलिस, सारा सिस्टम, जस्टिस सिस्टम ये यकीन दिलाता है कि तुम्हें यकीन इंसाफ नहीं मिलेगा, ये सिस्टम तुम्हें इंसाफ नहीं दे सकता, जो मिल रहा है वो ले लोगे तो इसमें तुम्हारा भला है, ये सिस्टम बाकायदा यकीन दिलाता है। यही सिस्टम इस केस में भी हमें किसी जगह नजर आएगा कि ये यकीन दिलाएगा कि तुम्हें इंसाफ नहीं मिल सकता, ये 6-8 महीने, साल, 1.5 साल अंदर रहेगा और उसके बाद चीज़ें जो हैं वो किसी एक जगह आकर रुकेंगी कि यार ठीक है, सबूत नहीं है, ये नहीं मिला, वो बरामद नहीं हुआ, ये बरामद नहीं हुआ, यहाँ पहुँचेगा ये केस, ठीक है। और फिर किसी जगह पहुँचकर शायद कोई एक सेटलमेंट होगा और ये ख़त्म हो जाएगा। ये हमें अपने, यानी मैं ये नहीं कह रहा कि मुस्तफ़ा आमिर की वालदा ये कर देंगी, आप प्रोबेबल पिछली मिसालें देखते हो, देखिए ना, तो आपको नजर आता है हालात तो वाक़यात ऐसे बना दिए जाते हैं कि अगला मजबूर हो जाता है। यही हुआ है इस मुल्क में बार बार, यही मुझे मुमकिन नजर आता है। मैं तो ये चाहता हूं कि आप, अच्छा मैं सारी मिसालें दे रहा था, जज शहजाद मलिक साहब, उनकी बेटी शानज़े साहिबा, सेवर फूड के 2 मुलाजमीन लैंड क्रूजर गाड़ी से उड़ा दिए गए, जितने एस्टैब्लिशमेंट के टट्टू रिपोर्टर थे उन्होंने पता नहीं कहां कहां के पेपर निकाल के, जब जज साहब चीफ जस्टिस थे, सुप्रीम कोर्ट नए नए पहुंचे थे, धड़ाधड़ वीडियोस की थी। उसके बाद वही तमाम टट्टू रिपोर्टर वो करते ना वीडियोस, लाते चीजें सामने, नहीं लाए, वो भी दब गया मामला। तो हमारे यहां मामला दबता है, हमने ये देखा है। मैं ये चाहता हूं कि इस मुल्क में तगड़े आदमी के गिरेबान पे ऐसा हाथ डाला जाए कि किसी गरीब को तसल्ली हो, किसी मोची को, पथारे वाले को, किसी सड़क पे काम करते मजदूर को, बस में बैठे हुए आदमी को ये तसल्ली हो कि आज एक पैसे वाला, लैंड क्रूजर वाला, बंगले वाला, रिश्तेदारी वाला, बहुत बड़ा आदमी जिसके आगे पीछे निजाम घूम रहा था, वो आदमी हाथों में हथकड़ियां डाल के जेल के अंदर चला गया 14 साल के लिए और कोई बचाने वाला नहीं है, या वो आदमी फांसी के फंदे पर झूल गया और कोई बचाने वाला नहीं था। खसकम जहां पाक में ये देखूं, लेकिन मुझे ये मिसाल मिली है अपने मुल्क में? नहीं, कभी भी नहीं, क्योंकि आपने सूरत हाल देखी कि जब सिस्टम लोगों को इंसाफ नहीं देता बल्कि सरेंडर करने पर मजबूर कर देता है, जिनको इंसाफ चाहिए होता है वो सरेंडर करके बल्कि इंसाफ देने के बजाय वो लेने वाले बन जाते हैं। और फिर आपने ये भी देखा कि लोग सड़कों पर खुद भी इंसाफ करते हुए नजर भी आते हैं। तो फिर वहाँ फिर कैसे आप तवक्को कर सकते हैं कि लोगों को उनकी दहलीज पे इंसाफ मिले और फिर जो माफियाज हैं उनको सजाएं भी हों। इसी तरह के इस केस में भी सिचुएशन नज़र आ रही है कि ना प्रोसिक्यूशन पुलिस पे एतबार कर रही है, पुलिस प्रोसिक्यूशन पे एतबार नहीं कर रही, इवन कि एक दूसरे के ऊपर कोई वकील भी एतबार नहीं कर रहा, और फिर मीडिया की सूरत हाल तो आपके सबके सामने ही है। तो मुझे लगता है कि आज की वीडियो के बाद कामरान कुरैशी साहब तो आपसे नाराज़ ज़रूर हो जाएंगे, जहां आपकी हर जगह पे मिसालें देते हैं, लेकिन आज की गुफ्तगू से मुझे लगता है कि वो शायद आपसे नाराज़ हो जाएं। तो बहरहाल ये कुछ पॉइंट ऑफ व्यू थे, आप सबके सामने रखे। आपका बेहद शुक्रिया, आप सबका भी बेहद शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।